बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पेशावर के हवाले से हमने पिछले प्रोग्राम में बात की और बड़े दिलखराश इंकशाफात एहसन अवान ने किए, जो मंजे हुए क्राइम रिपोर्टर हैं, हमारे साथ आज भी इस प्रोग्राम में शरीक हैं। और एहसन अवान से हम जानेंगे कि ख़ुसूसन पेशावर में जो स्ट्रीट क्राइम्स बढ़ रहे हैं, कत्ल की वारदातें बढ़ रही हैं, बताखोरी की वारदातें शुरू हो गई हैं, अगवा बराए तावान का सिलसिला शुरू हो गया है। एहसन, क्या आदाद शुमार हैं? ये जो जराइम की शरह है ये मुसलसल बढ़ रही है, आदाद शुमार तो मेरा ख्याल है ये बताते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिदा भाई, बहुत शुक्रिया, आपने आज इस अहम इशू पर बात करने का मौका दिया। जैसे कि आपको मालूम है, पेशावर को माजी में फूलों का शहर कहा जाता था। फिर जब दहशत गर्दी शुरू हुई तो ये फूलों का शहर बारूद के घर में तब्दील हुआ। मौजूदा दौर में इस वक्त अहले पेशावर जो करब से गुजर रहे हैं, जो अजाब से गुजर रहे हैं, वो है स्ट्रीट क्राइम। ऐसा कोई थाना नहीं, कोई चौराहा, कोई शाहराह, कोई बाज़ार नहीं जहाँ पर सरेआम असलहे की नोक पर किसी भी शहरी को ना लूटा जाए। यानी मोबाइल छीनना, नकदी छीनना, मोटरसाइकिल छीनना। बिल्कुल ऐसा ही है। शाम के बाद आप अगर किसी रोड पर जाएं तो आप ये तसव्वुर करें कि मुझसे लाजमी तौर पर किसी न किसी रोड पर, किसी न किसी गली पर मोबाइल छीना जाएगा, नकदी छीनी जाएगी। तो अगर आप देखें 2022 के आदाद शुमार पर, तो पेशावर में सिर्फ पेशावर की सतह पर चोरी, डकैती और राहज़नियों की 634 वारदातें हुई हैं। ये रजिस्टर्ड वारदातें हैं जो पेशावर पुलिस के आदाद शुमार के मुताबिक हैं। इसके बरक्स असल हक़ाइक़ जो है वो कुछ और है, जो रिपोर्ट ही नहीं हुए। अब ये एहसन, ये जब कोई शहरी लुटता है तो जब वो मुतल्लिक़ा पुलिस स्टेशन जाता है तो FIR उसकी नहीं दर्ज कराई जाती, रोज़नामचा रिपोर्ट तो दर्ज कर ली जाती है। ये जो आप आदाद शुमार 634 की बता रहे हैं, ये FIR के आदाद शुमार हैं या रोज़नामचा रिपोर्ट के हैं? ये FIR के आदाद शुमार हैं। अच्छा, यानी जहाँ पर FIR नहीं है वहाँ पर फिर ये आदाद शुमार भी नहीं है। ये उसके अगर उसको दबाव का वो कर लिया गया, शहरी को पुलिस में दबाया, थाने में दबाया गया पुलिस की तरफ से कि जी आपने ना FIR करनी है, ना रोज़नामचा रिपोर्ट आपने करनी, क्योंकि SHO और जो मुतल्लिक़ा पुलिस है उसकी कारकर्दगी पर फिर सवाल उठता है। तो ऐसे भी बहुत सारी वारदातें हैं जो रिपोर्ट नहीं होती। बिल्कुल ऐसा ही है। इसको हम बदकिस्मती कहें तो सही होगा, क्योंकि जब CCPO पेशावर इजाज़ खान ने चार्ज संभाला फरवरी 2022 में, तो उन्होंने स्ट्रिक्टली ये आर्डर्स जारी किए कि अब तक कितने रोज़नामचे हुए हैं। जनवरी 2021 से लेकर फरवरी 2022 तक स्ट्रीट क्राइम के जितने रोज़नामचे हुए हैं वो FIR में कन्वर्ट किए जाए। तो दड़ वो FIR हुई हर थाने की हदूद में 60, 70, 80, 85, 90, 100 ये FIR दर्ज हुई। फिर उसके बाद ये जो FIRs का सिस्टम था ये कंप्यूटराइज होना शुरू हुई। अब हमारी बदकिस्मती कह लें तो पुलिस तो एक कदम आगे चली गई, जदीदियत पुलिस में आ गई, एक स्ट्रेटजी चेंज हो गई उनकी, तमाम सिस्टम कंप्यूटराइज हो गया है। तो अब रोज़नामचा रिपोर्ट भी कंप्यूटराइज हो गई है। वो भी पुलिस को, आपको वो ऊपर बार कोड लगा होता है, किसी भी वक्त आप स्कैन कर सकते हैं उस रोज़नामचा रिपोर्ट को। FIR तो है तो कंप्यूटराइज, अब रोज़नामचा रिपोर्ट भी उसके ऊपर बार कोड है, वो भी कंप्यूटराइज है। पुलिस थाने जो है, मकामी थाने, अगर कहीं पे वारदात हो जाती है तो अब वो रोज़नामचा रिपोर्ट दर्ज करने से भी कतरा रहे हैं कि ये रिपोर्ट तो ऊपर तक जाएगी। अब तो रोज़नामचा रिपोर्ट भी कंप्यूटराइज हो गई है, तो सिंपल कागज़ पर मुतासरा शहरी से दरख्वास्त ली जाती है और उसको कहते हैं कि बस हम कोशिश कर रहे हैं, आपका मोबाइल भी मिल जाएगा और आपकी नकदी भी मिल जाएगी। यहाँ पे मैं आपको बताऊँ 2021 के अब तक जो अप टू डेट लिस्ट मेरे पास है, 2021 में इस वक्त तक मजमूई तौर पर 374 वारदातें हुई थी, चोरी, डकैती और राहज़नी की। अच्छा, अब 2022 में ये वारदातें हैं 634। इसके बाद आप आए, ऑलमोस्ट डबल है। बिल्कुल, आप गाड़ियों की स्नैचिंग, चोरी, मोटरसाइकिल और गाड़ियों की लिफ्टिंग, स्नैचिंग पे आप देखें तो 2022 में ये तादाद है 521 और 2021 में ये तादाद थी 263। तो ये हालांकि ऐसा 2022 भी अभी पूरा नहीं हुआ, अभी 2-2.5 महीने हैं पूरा साल होने में।
بالکل، لیکن یہ اعداد و شمار جو ہیں یہ کافی آپ دیکھ رہے ہیں، یہ پولیس کے بلکہ 3 ساڑھے 3 مہینہ ابھی رہتے ہیں. بالکل یہ آپ پولیس کے اعداد و شمار ہیں. دوسری جانب آپ دیکھیں تو سرچ آپریشن کی آڑ میں پہلے بہت ڈکیتیاں ہوتی رہی، لوگ جاتے رہے کہ پولیس والے ہیں سرچ آپریشن کرنا ہے، گھر میں گھس کے اہل خانہ مجھے رمال پولیس وردی میں اب پچھلے دنوں فرنٹیئر روڈ پر 2 دن پہلے یہ احسن ہم پشاور کی بات کر رہے ہیں یا کسی جنگل کی بات کر رہے ہیں؟ بالکل پشاور کی اور صوبائی دارالحکومت پشاور کی بات کر رہے ہیں اس وقت. نہیں ایسا تو میرا خیال ہے جنگل میں بھی یا قبرستانوں میں بھی نہیں ہوتا ہوگا. بس یہ اس وقت پشاور کے عوام ایسے لگ رہا ہے جیسے یرغمال بنے ہوئے ہیں. اہل پشاور کے جو پختہ ارادے تھے وہ دہشت گردی کی وجہ سے نہیں ڈگمگائے، لیکن اسٹریٹ کرائم کی وجہ سے اہل پشاور ایک شہری جب لٹتا ہے احسن تو وہ جب تھانے سے بھی اس کو انصاف نہیں ملتا یا اس کی وہ شنوائی نہیں ہوتی جس شنوائی کے لیے وہ جس مقصد کے لیے وہ تھانے جاتا ہے، تو پھر وہ شہری کیا کرتا ہے؟ وہ شہری سوشل میڈیا کا سہارا لیتا ہے. اس وقت آپ دیکھیں جو ویڈیو چل رہی ہے یہ تھانہ خان نازک اور خیبر بازار چوکی کے درمیان، یعنی پشاور کا دل خیبر بازار، بالکل جو 24 گھنٹے وہاں پہ رونقیں ہوتی ہیں، قصہ خانی ایک تاریخی بازار ہے، یہ وہاں پہ یہ شہری لوٹا گیا. اس کی ویڈیو آپ دیکھیں اس وقت چل رہی ہے. وہ یہی کہہ رہا ہے کہ مجھے شام 7 بجے تھانہ خان نازک اور تھانہ چوکی خیبر بازار کے درمیان 40,000 روپے کا موبائل مجھ سے لوٹا گیا ہے. اور جہاں پر یہ واردات ہوئی ہے اس سے چند قدم فاصلے پر پولیس ناکہ بھی لگا ہوتا ہے جو 24 گھنٹے ہوتے ہیں وہاں پہ. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں وارداتوں میں اس وقت تھانہ گلبہار سر فہرست ہے. اچھا. تھانہ گلبہار میں 2 دن پہلے 5 دوستوں کو لوٹا گیا. وہ جا رہے تھے. اس کی کیا وجہ ہے ایسن؟ کیونکہ گلبہار سے نکلنے کے راستے بہت زیادہ ہیں. بالکل گلبہار میں نکلنے کے راستے بھی بہت ہیں. دوسرا گلبہار میں آپ دیکھیں تو گشت ایک حساب سے گشت نہ ہونے کے برابر ہے. گلبہار میں رنگ روڈ کے راستہ بھی جاتا ہے، رنگ روڈ کی طرف بھی، گلبہار سے بھنڈو کی طرف بھی جاتا ہے، گلبہار سے شنگری کی طرف بھی جاتا ہے. دوسری جانب اگر آپ دیکھیں اس سال پولیس پر حملے بھی زیادہ ہوئے. مجموعی طور پر 2022 میں 32 حملے جو ہیں وہ پولیس پہ ہوئے. گزشتہ سال یہ تعداد جو تھی وہ 15 تھی. 2021 اب تک کی جو اچھا قتل مقدموں کی شرح دیکھیں تو وہ بھی زیادہ ہو گئی ہے. اس سال گزشتہ سال 301 قتل ہوئے تھے، اس سال 327 افراد کو قتل کیا گیا ہے جس میں بچے، خواتین، مرد سب شامل. اس میں احسن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو ہمارا نظام انصاف ہے اس پر شہریوں کا عدم اعتماد ہے اور لوگ خود جو ہے عدالت لگا لیتے ہیں اور قتل بھی کر دیتے ہیں، زخمی بھی کر دیتے ہیں لوگوں کو، کیونکہ دیرینہ دشمنیاں بھی ہوتی ہیں. بالکل یہی صورتحال ہے. دیکھیں اب تھانہ گلبہار کے بالکل سامنے چند روز پہلے ایک بندے کو قتل کیا گیا تھا. پھر دوسری جانب آپ دیکھیں تھانہ فقیر آباد سے چند قدم فاصلے پر ایک بندے کو قتل کیا گیا تھا. اس کے بعد آپ دیکھیں تھانہ خزانہ سے چند قدم فاصلے پر کل 3 افراد جو ہے تو وہ قتل ہوئے جو آپس میں چچا زاد بھائی تھے، ان کا قتل ہوا. یہ قتل مقابلے کی دشمنیاں ختم کرنے کے لیے آئی جی خیبر پختونخوا نے ایک جرگہ سسٹم تشکیل دیا تھا جو تھانوں کی سطح پر. ڈی آر سی جس کو کہتے ہیں؟ نہیں، جرگہ سسٹم. اچھا یہ الگ ہے. آئی جی کے احکامات تھے پورے پشاور سمیت پورے صوبے کے لیے. ابتدائی طور پر ایس پی، ڈی ایس پی اور ایس ایچ او کی سربراہی میں کافی جرگے ہوئے، کافی قتل مقاتلے کی جو دشمنیاں تھیں وہ ختم ہوئی، لیکن اب خاموشی چھا گئی ہے. اب ایک بار پھر قتل مقاتلے کی شرح جو گزشتہ سال کی نسبت اس سال کئی گنا زیادہ ہے. ہر تھانے کی حدود میں 1، 2، 3 اس طرح قتل کی وارداتیں ہو رہی ہیں. آپ اس سے اندازہ لگا لیں پچھلے دنوں تھانہ تہکال کی حدود میں 2 چچا اور چچا زاد کو قتل کیا گیا صرف اس بات پر کہ چھوٹا بچے نے اس مخالف کی گاڑی پر لکیر کھینچی تھی. اس پہ اسلحہ نکل آیا، گھر گھر اسلحہ موجود ہے. پولیس کو چاہیے ایک بلا تعطل ایک آپریشن کرے، سرچ آپریشن کرے اور اسٹرکٹلی جو غیر قانونی طور پر گھر گھر جو اسلحہ پڑا ہوا ہے
اس کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن کرے تو شاید یہ وارداتیں کم ہو جائیں۔ احسن، آپ کا شکریہ اور ناظرین آپ کا بھی شکریہ۔ اس کے بعد کیا کہا جا سکتا ہے؟